فاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. وأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير، السراج المنير، شفيع المذنبين، المخاطب طه وياسين، الرسول المصدد، والنبي المؤيد، والمصطفى الأمجد، مولانا وسيدنا أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. من ليلتنا هذه إلى قيام يوم الدين، أما بعد، فقد قال مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب: يا كميل بن زياد، إن هذه القلوب عوية، فخيرها أوعاها صلوات من محمد. أجزاني گرامی، أمير كائنات، غالب كل غالب، مولانا علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام کے اسی نورانی کلام کے ذیل میں گفتگو آپ حضرات کے سامنے آگے بڑھ رہی ہے، جس میں امام عالی مقام نے اپنے عزیز ترین صحابی اور اپنے ایک محب کو کچھ نصیحتیں کی، کچھ باتوں کو تعلیم دیا، اور اس کے لیے باقاعدہ امام علیہ الصلاۃ والسلام نے انتظام کیا، اہتمام کیا، ہاتھ پکڑ کر کے جناب کمیل ابن زیاد کا بستی سے باہر لے گئے، اور وہاں پہنچنے کے بعد امام نے ٹھنڈی سانس لینے کے بعد جناب کمیل سے یہ فرمایا کہ کمیل، دیکھو، اللہ نے انسان کے نفس کو، انسان کے قلب کو اس لیے بنایا ہے تاکہ اس میں حکمت کی باتیں محفوظ کی جائیں، تو سب سے بہترین قلب وہ ہے کہ جو سب سے زیادہ حکمت کی باتوں کو اسٹور کرے، اکٹھا کرے. لہذا اب جو میں تم سے کہنے جا رہا ہوں کمیل، اسے یاد رکھنا. یہ کہہ کر کے امام علی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، کمیل دیکھو، پوری دنیا کے جو انسان ہیں ان کی تین قسمیں ہیں، اور جو بھی انسان ہے وہ انہی تین قسموں میں سے کہیں نہ کہیں کے اوپر ہے. پہلی قسم ہے فعالم ربانی، یعنی وہ عالم کے جو انسان کو رب سے ملائے، وہ متعلم علی سبیل النجات، اور دوسرا گروہ انسانوں کا وہ ہے کہ جو اپنی نجات کی فکر میں ہے. وہ حمج ان راہ، اور اس کے علاوہ جو بھی ہے وہ سب بھیڑ ہیں، بھیڑ ہیں، عوام ہیں.
دیکھو یا تو عالم ربانی بن جاؤ یا متعلم علی سبیل النجات ہو جاؤ، یعنی اپنی نجات کی فکر کرنے والا بھی صحیح راستے پر ہے۔ خبردار بھیڑ نہ بننا۔ اکثریت آبادی اس دنیا کی ہر دور میں بھیڑ رہی ہے، وہ عقل ہوتے ہوئے نہ کچھ سمجھنا چاہتی ہے، آنکھ ہوتے ہوئے نہ کچھ دیکھنا چاہتی ہے، کان ہوتے ہوئے نہ کچھ سننا چاہتی ہے۔ اس خوبصورت کلام کے ذیل میں ہماری گفتگو کل آپ کے سامنے یہاں تک پہنچی تھی کہ امیر کائنات نے اس راز پر سے پردہ ہٹایا کہ انسان کو اشرف مخلوق کیوں بنایا گیا، کون سی ایسی کوالٹی تھی کہ جس کی بنیاد پر یہ انسان اتنی بڑی مخلوقات کی بھیڑ کے اندر نگاہ قدرت نے اس کا انتخاب کیا اور اسے اپنا جانشین زمین پر بنایا، اس کے سر کے اوپر اشرفیت کا تاج رکھا، اسے پوری کائنات میں سب سے زیادہ ممتاز بنایا۔ توجہ کریں گے، میں اس طریقے سے اپنی گفتگو کو آہستہ آہستہ آگے بڑھا رہا ہوں تاکہ ہمارے نوجوان یا ہمارے چھوٹے بھائی جو مجلسوں میں شرکت کرتے ہیں کم سے کم اس 10 دن کے اشرے یا ان 10 مجالس کے ذریعے سے ان کے ذہن میں خود حیات اور موت اور اپنے وجود کا فلسفہ کسی حد تک ذہن میں محفوظ ہو جائے اور یہ راہ آسان ہو جائے کہ واقعی ہم اس دنیا میں کیوں ہیں، ہماری اس دنیا میں کیا ضرورت ہے۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ چنانچہ امام نے فرمایا کہ انسان کا کل امتیاز یہ ہے کہ پوری کائنات میں جتنی بھی چیزیں ہیں وہ سب اللہ کا ذکر کرتی ہیں، اللہ کی تسبیح پڑھتی ہیں، اللہ کے لیے ہمہ وقت اللہ کی عبادت میں مصروف ہیں، چاہے وہ ملائکہ ہوں اور چاہے اس زمین و آسمان کے مابین دوسری ساری مخلوقات ہوں۔ ایسے میں ایک مخلوق کی ضرورت اس لیے تھی کیونکہ اس سے پہلے جتنی بھی مخلوقات تھیں وہ سب مجبور تھیں، انہیں قدرت نے جس حال میں پیدا کر دیا ان کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ اپنی مرضی سے 1 سینٹی میٹر آگے بڑھ جائیں یا 1 سینٹی میٹر پیچھے ہٹ جائیں، جہاں خالق نے خلق کر دیا وہیں کے اوپر آج تک باقی ہیں اور صبح قیامت تک وہیں پہ باقی رہیں گی۔ لہذا پروردگار نے کہا نہیں، ان کے سجدوں میں وہ لطف نہیں ہے، ان کی عبادتوں میں وہ مزہ نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر یہ میرا ذکر کر رہے ہیں تو اس میں ان کا کوئی کمال نہیں ہے، یہ کمال تو میرا ہے کہ میں نے انہیں ایسا بنا دیا ہے۔ لہذا بھی کیسی مخلوق لائی جائے کہ جو مجبور نہ ہو، آزاد پیدا کی گئی ہو، اس کا دل چاہے تو میرے سامنے جھک جائے، اس کا دل چاہے پتھر کے سامنے جھک جائے، اس کا دل چاہے کسی درخت کو اپنا خالق مان لے، جہاں جانا چاہے جائے۔ توجہ کیجیے گا، اور اب یہیں سے انسان کی قدر بڑھنا شروع ہوتی ہے کہ وہ انسان کی جو آزاد تھا کہیں بھی جا سکتا تھا، مگر سب کو چھوڑ کر کے میری بارگاہ میں اگر سجدہ ریز ہو گیا تو اس ایک سجدے کی قیمت ملائکہ کی 1000 سال کی عبادت سے زیادہ بہتر ہے۔ توجہ کر رہے ہیں، اور اس میں صرف یہ نہ سمجھیے آپ کی تمام مخلوقات جو انسان سے پست ہیں، صرف انہی کا معاملہ نہیں، ملک یہ بھی مجبور محض ہیں کہ اپنی مرضی سے 1 سینٹی میٹر آگے پیچھے نہیں ہو سکتے۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد کو۔ توجہ کیجیے گا، ملائکہ کو جتنا پروردگار عالم نے عطا کر دیا اس میں کچھ اضافہ ہونے کی کوئی گنجائش نہیں ہے، انسان بڑھ بھی سکتا ہے، انسان گھٹ بھی سکتا ہے، ابھی میں ادھر آ رہا ہوں۔ لیکن اگر ملک ہے، فرشتہ ہے، تو 1,000,000 مقدس صحیح، 1,000,000 معصوم صحیح، مگر اس کی عصمت میں، اس کے مقدس ہونے میں اس کا کوئی کمال نہیں ہے۔ قدرت نے جتنا دے دیا، فرشتے میں یہ صلاحیت نہیں ہے کہ کچھ چیزوں کو اکٹھا کر کے کسی تیسری چیز کا علم حاصل کر لے۔ انسان ہے کہ اس کے پاس الگ الگ جانکاریاں ہوتی ہیں، ایک کو دوسرے سے ملاتا رہتا ہے اور نئی نئی چیزوں کو ایجاد کرتا رہتا ہے۔ یہ کیوں ہے؟ یہ اس لیے کہ انسان آزاد ہے، ملک آزاد نہیں ہے۔ چنانچہ تمام ملائکہ کو تو آپ ایک طرف رکھیے، خود سید الملائکہ جناب جبرائیل، کتنے ملک ہیں اس دنیا میں، ان کی کوئی تعداد نہیں ہے،
مگر یہ طے ہے کہ انسانوں سے زیادہ ہے. بہت توجہ کیجیے گا. تمام ملائکہ کا جو سردار ہے سید الملائکہ اسے جبریل کہتے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ جبریل کتنے مجبور ہیں, کس حد تک مجبور ہیں, کیونکہ جب پروردگار عالم نے جناب جبریل کو خلق کیا, پیدا کیا اور جبریل وجود میں آئے تو اللہ نے ایک سوال کیا جبریل سے. پروردگار عالم نے جناب جبریل سے ایک سوال کیا تھا, اور وہ سوال کیا تھا, یا جبریل من انت و من انا, جبریل ذرا بتاؤ کہ تم کون ہو اور میں کون ہوں. من انت و من انا, جبریل ذرا یہ بتاؤ کہ تم کون ہو اور میں کون ہوں. جواب سنیے گا جناب جبریل کا. جناب جبریل کہتے ہیں, کیا دو لفظیں سنی ہیں پروردگار سے, ایک انتا اور ایک انا. من انتا تم کون ہو, وہ من انا اور میں کون ہوں. تو دو لفظیں سنی ہیں, ابھی جبریل پیدا ہوئے ہیں, صرف دو لفظیں سنی ہیں, ایک انا اور ایک انتا. جواب جو دیا پروردگار کو, کہا انتا انتا و انا انا, تو ہے میں ہوں. اب دیکھ رہے ہیں یہ کیا ہے, یہ بیچارہ ملک ہے کہ دو لفظیں مل گئیں تو جتنا لیا تھا وہ اتنا ہی واپس کر دیا, اپنی جانب سے ایک انچ نہ آگے بڑھ سکا نہ پیچھے ہٹ سکا. یہ پہلا مرحلہ ہے, جبریل ابھی پیدا ہوئے ہیں, پروردگار معرفت کا امتحان لے رہا ہے کہ دیکھیں کتنی معرفت اس کے اندر پائی جاتی ہے. اب کیا ہو, جبریل امتحان کی منزل سے گزارے جا رہے ہیں. یہ راز کب کھلا تھا, ایک سلوات پڑھیے محمد والے محمد کے اوپر. توجہ کیجیے گا, اب یہ بات میرے موضوع سے تھوڑا سا باہر ہو رہی ہے اب جو کہنے جا رہا ہوں, مگر روایت ہمارے بچوں کے ذہن میں مکمل آ جائے لہذا اسے پڑھے دیتا ہوں, ورنہ میرا مزاج یہ نہیں کہ میں اپنے موضوع سے ہٹ کر کے کوئی بات کہوں. بہرحال اس کو آپ روایت کی تکمیل کے حوالے سے سن لیجئے. پیغمبر اسلام بیٹھے ہوئے ہیں, جناب جبرائیل سے گفتگو ہو رہی ہے, پیغمبر کی بزم میں جناب جبرائیل بیٹھے ہوئے ہیں, پیغمبر سے کچھ گفتگو ہو رہی ہے. اسی دوران امیر کائنات داخل ہوئے بزم پیغمبر میں. علی ابن ابی طالب جیسے ہی داخل ہوئے, جناب جبرائیل اٹھ کر کے کھڑے ہو گئے. علی نے پیغمبر سے کچھ گفتگو کی, باہر چلے گئے, جبرائیل بیٹھ گئے. تھوڑی دیر کے بعد امیر المومنین پھر مسجد میں داخل ہوئے, جبرائیل پھر اپنی جگہ سے کھڑے ہو گئے. اللہ اکبر. امام علی نے پھر کچھ سوال و جواب کیا, واپس چلے گئے. توجہ کیجیے گا, جب دو تین بار ایسا ہی ہوا کہ جب علی آتے تھے جبریل اپنی جگہ سے کھڑے ہو جاتے تھے, تو ایک روز پیغمبر نے ایک مرتبہ پیغمبر نے پوچھا کہ جبریل یہ بات نہیں سمجھ میں آتی ہے کہ تم علی کے آنے سے احترام میں کھڑے کیوں ہو جاتے ہو. یہ جملہ شاید میرے بچوں نے سنا ہے, مگر یہ روایت بہرحال آپ نے مجلسوں کے فیض سے سنی ہوگی. جبریل آخر علی کے آنے سے تم کھڑے کیوں ہو جاتے ہو, کہا یا رسول اللہ علی کا میرے اوپر حق ہے. توجہ کیجیے گا, کہا علی کا تمہارے اوپر حق ہے, کہا ہاں کون سا حق ہے, کہا استاد اور شاگرد والا. توجہ کیجیے, ہر شاگرد پر لازم یہ ہے کہ اگر با اخلاق ہے تو استاد کے آنے پہ احترام میں کھڑا ہو جائے. کہا جبریل علی تمہارے استاد کیسے, دیکھیے پیغمبر خوب جانتے ہیں, لیکن اگر پیغمبر نہ پوچھتے تو آج یہ روایت ہم تک نہ پہنچی ہوتی ہے. لہذا اصل میں یہ بات ہم تک پہنچانی ہے. پیغمبر کہہ رہے ہیں جبریل یہ بتاؤ کہ آخر علی سے تم نے کیا سیکھا ہے, کہ جس وقت پروردگار عالم نے مجھے پیدا کیا مجھ سے یہ سوال کیا گیا, جبریل ذرا بتاؤ من انت و من انا, تم کون ہو میں کون ہوں. کہ پھر کہ میں کیا کہتا, میں نے کہہ دیا انتا انتا انوانا انا, تو ہے میں ہوں. معاملہ آ گیا تھا قریب کہ میں فیل ہو جاتا کہ اچانک پشت سے ایک نور نے پڑھ کر کے آواز دی, اے جبرائیل کیوں نہیں کہتا انتا رب الجلیل وانا عبد الزلیل, اے پروردگار تو رب جلیل ہے میں بندہ ذلیل ہوں. ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد. کریں
توجہ کریں گے. تو یہ ہے ملک کی ہے حالت. اب جانوروں کے بارے میں کچھ کہنا نہیں ہے. امام فرما رہے ہیں لا تکن عبد غیرک، خبردار اپنے آپ کو غلام نہ بننے دو، اسیر نہ بننے دو. فقط جعلک اللہ حرا، کیونکہ تمہارے اندر جو صلاحیت قدرت نے رکھی ہے، جو جوہر رکھا ہے، جو دولت عطا کی گئی ہے، وہ تمہاری یہ حریت اور آزادی ہے. جب تک یہ آزادی قائم ہے، جب تک یہ آزادی باقی ہے، یہ سمجھ لو کہ تم اشرف مخلوق ہو، پوری کائنات میں سب سے ممتاز ہو، سب سے بلند ہو. لیکن جس دن تم نے یہ جوہر کسی کے ہاتھوں میں دے دیا، توجہ کریں گے، جس دن کسی کے ہاتھوں اسیر ہو گئے. میں بار بار اس جملے کو دہرا رہا ہوں اس لیے کہ میں ممکن ہے ایسا ہوتا ہے ہر جگہوں کے اوپر، کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر سننے والا ہر مجلس میں شریک رہا ہو. تو بہت سے ایسے افراد بھی ہو سکتے ہیں کہ جو آج پہلی مرتبہ یا بیچ میں کچھ مجلسیں چھوڑ کر کے پھر آج مجلس میں شامل ہوں. اسیری کا مطلب ہاتھوں میں زنجیر نہیں ہوتا ہی. اسیری کا مطلب بہت سی غیر مرئی زنجیریں ہوتی ہیں، بہت سی نہ دکھنے والی بیڑیاں ہوتی ہیں جو بظاہر نظر نہیں آتی ہیں، مگر انسان اسیر ہوتا ہے. توجہ کیجیے گا، مگر انسان اسیر ہوتا ہے. اور اصل میں انسان سمجھتا ہے کہ یہ بہت مضبوط بیڑیاں ہیں، ہم توڑ نہیں سکتے، جبکہ انسان کی خام خیالی ہے. اگر وہ ایک قدم آگے بڑھا دے تو کوئی زنجیر ہوتی نہیں کہ جو اسے روک لے. توجہ کیجیے گا، میں جملے کو بھی واضح کروں گا. ایک روایت اور سن لیجئے. دیکھیے، اگر واقعی انسان اپنی حریت کو پہچانے تو اسے کبھی دھوکہ نہیں دیا جا سکتا. پیغمبر اسلام کے ایک صحابی جن کا نام ہے ابو ذر، جناب ابو ذر غفاری، جناب ابو ذر نہایت ہی شمشیر برہنہ، قطعاً غلط بات سے کمپرومائز نہیں کر سکتے. خانہ کعبہ میں ہیں، اگر کسی کی غلط حرکت دیکھی ٹوک دیا، دربار میں ہیں کچھ غلط دیکھا بول دیا. بلا وجہ تھوڑی نا جناب ابو ذر کو جلا وطن کر کے ربضہ بھیج دیا گیا تھا. پہلے قید کیا گیا، شام بھیجا گیا، تو ان کی جو حالت یہاں تھی وہی شام میں تھی. تو حاکم شام نے لکھا بھی کیا مصیبت میرے پاس بھیجی تم نے، انہیں واپس مدینے بھیجا جائے. توجہ کریں گے، ہر ایک کو ٹوکا کرتے تھے، کوئی غلط کام دیکھا بول دیا. توجہ کیجیے گا، یہ نہیں دیکھتے تھے کہ اکیلے ہیں، کتنے موافق ہوں گے، کتنے مخالف ہوں گے، کون طرفدار ہوگا، کون ہمارا ساتھ دے گا، کچھ نہیں. کوئی غلط حرکت کسی کی دیکھی، فوراً قرآن مجید کی کوئی آیت اس کی مناسبت سے پڑھ دیا. توجہ کیجیے گا، میں بہت زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جا سکتا، یہ میری مجبوری بھی ہے. توجہ کریں، خاص طور سے درباروں میں جا کر کے کھڑے ہو جاتے تھے، ان کی نصیحتیں شروع کر دیا کرتے تھے. اب آسان بات تو نہیں، اس کو مرے مجمع میں ذلت برداشت کرنا، کیا کیا جائے، ان کی زبان کیسے بند کی جائے. دیکھیں ایک دیندار آدمی کو کیسے دھوکہ دیا جاتا ہے، کہتے ایک غلام کو بلایا گیا، بہت زیرک، بہت ہوشیار، بہت چالاک غلام، اسے کہا جتنا پیسہ لینا چاہو لے لو. توجہ کیجیے، مگر کوئی طریقہ ایسا نکالو کہ ان کی زبان بند ہو جائے. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد کو. کا وہ طریقہ کیا ہو سکتا ہے کہ ہم لوگوں کو پیسہ دے کے خرید لیتے ہیں، دولت دے کر کے خرید لیتے ہیں، درہم و دینار دے کر کے زبان بند کرائی جاتی ہے، مگر یہ عجب فاقہ مست ہے، یہ تو لیتے ہی نہیں پیسہ اسے. توجہ کیجیے گا، اگر یہ تھیلی تم کسی طریقے سے ابو ذر کو دینے میں کامیاب ہو جاؤ تو اپنا مطلب بالکل حل ہے، مقصد پورا. اس نے کہا یہ کوئی بڑی بات نہیں، ابو ذر چونکہ دیندار آدمی ہیں لہذا ان کو توڑنے کے لیے دین ہی کو استعمال کرنا پڑے گا. توجہ کیجیے گا، جو جتنا بڑا دیندار ہوتا ہے اس کے سامنے شیطان بے دین ہو کر کے نہیں آتا. شیطان کا طریقہ یہ ہے کہ جیسے انسان کو بہکانا ہے
ویسا ہی بن کر کے اس کے پاس جاتا ہے، ویسی صورت اختیار کرتا ہے۔ کسی عابد کو بہکانا ہے تو اس سے بڑا عابد بنے گا، کسی ادادار کو بہکانا ہے تو اس سے بڑا ادادار بنے گا، کسی مومن کو بہکانا ہے اس سے بڑا مومن بنے گا، کسی نمازی کو بہکانا ہے اس سے بڑا نمازی بنے گا۔ توجہ کیجیے گا۔ پھر اس نے کہا ٹھیک ہے، 1,00,000 درہم یا دینار کی تھیلی اس نے لی۔ توجہ کیجیے گا، کہ میرا انعام کیا ہوگا؟ کہ اگر یہ تھیلی تم ان کو دینے میں کامیاب ہو جاؤ ابو ذر کو، تو میں تمہیں آزاد کر دوں گا۔ ایک غلام کے لیے آزادی سے بڑی کون سی نعمت ہے؟ سوچیں، ایک غلام کے لیے آزادی سے بڑی کوئی دولت نہیں ہو سکتی۔ اس نے کہا واہ، یہ تو فارمولا اچھا مل گیا۔ رات کی تاریکی، جناب ابو ذر، روایت کہتی امیر کائنات نے بعد میں جب اس واقعے کو بیان کیا ہے تو امام علی نے فرمایا کہ یہ وہ وقت تھا کہ جب ابو ذر 3 دن کے فاقے سے تھے۔ ایسا نہیں گھر میں دولت بھری پڑی ہے تو ہم نے ٹھوکر مار دی، 3 دن فاقے کے گزر چکے تھے جناب ابو ذر پہ۔ رات کی تاریکی کسی نے دروازے پہ دستک دی، دروازہ کھولا، کیا دیکھا کہ غلام کھڑا ہے، خوب پہچانتے ہیں کہاں سے آیا ہے۔ کہا فرمائیے، کہا یہ آپ کے لیے ایک ہدیہ لایا ہوں، ایک تحفہ۔ یہ بہت پرانا لفظ ہے کہ جب رشوت کو تحفے کا نام دیا جاتا تھا، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے۔ ایک ہدیہ انہوں نے بھیجا ہے۔ کہا مگر کیوں؟ کہا رہے آپ مومن ہیں، متقی ہیں، پرہیزگار ہیں۔ کہا یہ بتاؤ، کیا ایسی تھیلیاں مدینے کے ہر گھر میں بانٹی گئی ہیں کہ میرے حصے کی ہے یہ؟ کہا نہیں نہیں، یہ آپ کو اسپیشل خاص طور سے۔ توجہ کیجیے، کہا اس کے بدلے میں کیا چاہتے ہیں ہم سے؟ کہا کچھ نہیں، کچھ نہیں، آپ سے کچھ نہ کہلوانا ہے، نہ حمایت چاہیے، کچھ نہیں چاہیے، ایک تحفہ ہے، آپ کے دینداری کو دیکھتے ہوئے آپ کو دیا جا رہا ہے۔ لیکن انسان کو کتنا حریت مزاج ہونا چاہیے، میں یہ سمجھا رہا ہوں، انسان کو کس حد تک اپنی آزادی کی حفاظت کرنی چاہیے۔ ان کا اسے اٹھاؤ، لے کر کے چلے جاؤ، مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اس بیچارے نے گڑگڑانا شروع کیا، ہاتھ پیر جوڑنا شروع کیا، آپ جانتے ہیں میں غلام ہوں، میرے اوپر اذیت ہوگی، یہ ہوگا، وہ ہوگا، مگر جناب ابو ذر ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آخری حربہ دیکھیے شیطان والا، کہتا آپ تو دیدار ہیں، آپ تو مذہبی ہیں، آپ تو مومن ہیں، آپ سے بہتر کون جانتا ہوگا کہ ایک غلام آزاد کرنے کا کتنا بڑا ثواب ہے؟ توجہ کیجیے، اور شریعت نے بہت بڑا ثواب رکھا ہے غلام کو آزاد کرنا، بہت سے جرائم، بہت سی غلطیوں کے کفارے میں بھی شریعت نے اس کو رکھا ہے۔ مثلا کوئی روزہ کوئی چھوڑ دے بغیر کسی عذر کے، تو اس میں 3 صورتیں ہیں، یا تو 60 روزے رکھے ایک روزے کے عوض میں، ایک قضا اور 60 کفارہ، 61 روزے، یا 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے، یا ایک غلام آزاد کرے۔ شرعی قسم، غلام، بہت سارے معاملات میں شریعت نے ایک کام رکھا ہے کہ ایک غلام آزاد کرے۔ تو ایک غلام کو آزاد کرانا بہت بڑی نیکی ہے۔ ابو ذر جیسا فقیر آدمی کیا غلام خریدے گا اور کیا آزاد کرائے گا؟ توجہ کر لیجئے، یعنی شاید ابو ذر نے ساری نیکیاں کی ہوں مگر یہ نیکی نہیں کر سکے آج تک، کیونکہ غلاموں کی قیمت ہوتی تھی، اتنی دولت چاہیے کہ پہلے غلام خریدے پھر رہا ہے خدا میں آزاد کریں۔ وہ غلام کہتا ہے جناب ابو ذر سے کہ آپ کو کیا بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ غلام آزاد کرنے کا کیا ثواب ہے؟ کہ بے شک نگاہ پروردگان میں بہت بڑا مرتبہ ہے کسی غلام کو آزاد کر دینا۔ کہ اس کا اس تھیلی سے کیا رشتہ ہے؟ کہ انہوں نے وعدہ کیا ہے اگر آپ نے اسے قبول کر لیا تو مجھے راہ خدا میں آزاد کر دیں گے۔ آپ کی ایک نیکی سے، توجہ کیجئے گا، میں راہ خدا میں آزاد ہو سکتا ہوں۔ اب آپ فیصلہ کر لیجئے، آپ مومن ہیں، آپ متقی ہیں، آپ پرہیزگار ہیں، آپ غلام آزاد کرانا چاہتے ہیں یا نہیں، فری میں یہ نیکی مل رہی۔ صلوات،
یہ نیکی بالکل فری میں جناب ابو ذر کے کھاتے میں آ رہی ہے، توجہ کیجئے گا. مگر امام علی علیہ السلام کا ہی نہج البلاغی کا ایک فقرہ اور سن لیجئے. امام فرماتے ہیں اتقوا فراست المؤمن، مومن کی زیرکی اور چالاکی اور ہوشیاری سے بچو، مومن کی چالاکی سے بچو، ہوشیاری سے بچو. کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ مومن احمق نہیں ہوتا، مومن کو چیٹ نہیں کیا جا سکتا، مومن کو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا. اسی کے سپورٹ میں ایک جملہ اور پڑھ دیں امام علی کا، اسی نہج البلاغہ کا. امام فرماتے ہیں کہ مومن ایک سوراخ سے دو بار نہیں ڈسا جاتا. اب ان دونوں کو ملا لیجئے، آپ یقین جانیے پوری مجلس ہے یہ. مومن کی کوالٹی یہ ہے، حالانکہ یہ دن کی مجلس کا موضوع ہے میرا، مگر بات یہاں پہ آ گئی، ایک سوراخ سے دو بار نہیں ڈسا جاتا، یعنی اتنا احمق نہیں ہے کہ جہاں سے ایک بار دھوکہ اٹھا لے پھر اسی راستے پہ چلے. بعض لوگ کہتے ہیں کیا کریں مولانا، انہوں نے بار بار مجھے دھوکہ دیا. اچھا، انہوں نے بار بار دیا تو آپ کیسے مومن ہیں جو ایک ہی آدمی سے بار بار دھوکہ کھا رہے ہیں؟ لہذا امام فرماتے ہیں اتقوا فراست المومن، مومن کی سمجھداری سے بچو، ہوشیاری سے بچو. مومن بیوقوف نہیں ہوتا، مومن کو کوئی چیٹ نہیں کر سکتا. کیا کہہ رہا ہے یہ غلام، کیسی جگہ پہ پھنسایا ہے لا کر کے. اس کو کہتے ایموشنل بلیک میل. اب دوسرا کوئی دیندار ہوتا بیچارہ تو کہتا یار یہ بڑا کام ہو رہا ہے، لاؤ اسے رکھ لیں. اور کہاں مجھ سے اس کے بدلے میں کچھ مانگا جا رہا ہے؟ تھیلی رکھنا ہے، ہمیشہ پیسہ خرچ کر کے غلام آزاد کیا جاتا ہے، یہ تو میری قسمت ہے، مجھے پیسہ مل رہا ہے اور غلام آزاد ہو رہا ہے. ہاں یا نہیں، ایک دیندار آدمی دھوکہ کھا جائے گا یا نہیں کھا جائے گا؟ مگر جملہ سنیے، کہا حضور اسے رکھ لیجئے تاکہ میں آزاد ہو جاؤں. جناب ابو ذر کہتے کیا خوب دین سمجھا رہے ہو مجھے، میں یہ پیسہ رکھ لوں تاکہ تم آزاد ہو جاؤ، میں اسیر ہو جاؤں. ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد کے اوپر. یہ کیا ہے کہ میں نہیں اسیر ہونا چاہتا، لہذا ایک درہم اس کا میرے لیے آرام ہے. اگر یہ غلط حرام کا ایک درہم میرے شکم تک آ گیا تو آپ یقین جانیے کہ جو میں حق بول رہا ہوں یہ بول نہیں سکتا. لہذا جناب ابو ذر کہتے ہیں یہ دین نہیں ہے، یہ مذہب نہیں ہے کہ دوسرے کو آزاد کرانے کے چکر میں انسان اپنے کو اسیر کر دے. کل سے تم تو آزاد ہو جاؤ، ہم غلام ہو جائیں. یہ کون سی غلامی ہے؟ یہ غیر مرئی غلامی ہے، یا نہ دکھنے والی غلامی ہے. توجہ کیجئے گا کہ جس کی زنجیریں نظر نہیں آتی، فکروں پہ کو اسیر بنا لیتی. انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں غلام ہوں، میں غلام ہوں، سماج کا غلام، سوسائٹی کا غلام، رسم و رواج کا غلام. حالانکہ یہ غلط فہمی ہے اس کی. اگر وہ ایک قدم آگے بڑھائے، کوشش کر کے دیکھے تو غلام نہیں، اسیر نہیں ہے. مگر وہ سمجھتا رہتا نہیں، ہم اس سماج سے باہر نہیں نکل سکتے، ہم اس سوسائٹی کے خلاف قدم نہیں اٹھا سکتے. ایک صلوات اور پڑھے محمد والے محمد کے اوپر. توجہ کیجئے گا. لہذا انسان کیا جو سب سے عظیم دولت ہے انسان کے پاس، وہ ہے حریت اور آزادی. انسان کو آزاد بننا ہے، انسان کو سماج کا قیدی نہیں بننا، انسان کو رسم و رواج کا قیدی نہیں بننا ہے، انسان کو ماحول اور بھیڑ کا قیدی نہیں بننا ہے کہ جدھر بھیڑ ادھر یہ بھی، جدھر سب ادھر یہ بھی. توجہ کیجئے گا، ایسا نہیں ہونا ہے. پھر آپ یہ بتائیں کہ کربلا کے شہداء میں، کربلا کے شہداء میں خوب جاگ کر کے سنیے گا، شہداء کربلا میں جو مشہور روایت ہے 72 میں، اسی پہ رہتے ہوئے، دیکھیں کوئی ایسی اختلافی باتیں کتابوں میں بہت ساری لکھی ہیں، بہت سارے علماء نے کسی کو قبول کیا ہے، کسی نے کسی کو قبول کیا، مگر جو مشہور ہے اسی کے زیر گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے، 72، ان 72 افراد میں کہ جو کربلا کے شہید ہیں، اس میں سب سے زیادہ لوگ کہاں کے ہیں؟
جب 72 کی تعداد ہے کربلا کے میدان کے شہداء کی، اس میں سب سے زیادہ لوگ کہاں کے ہیں؟ میں نے آپ سامنے عرض کیا کہ میری کوشش یہ ہے کہ 10 دنوں میں کسی حد تک کربلا کا خاکہ دکھائیں، مگر آج کی کے مزاج اور اس دور سے ہم آہنگ کرتے ہوئے سب سے زیادہ شہید کربلا کے میدان میں جو ہوئے وہ کس علاقے کے، کہاں کے ہیں، کس شہر کے؟ ایک بحث تو عقلی ہے کہ ذرا اس کا ٹیسٹ لے لیا جائے کہ ہونا کہاں کے چاہیے، عقل کیا کہتی ہے، کہاں کے ہونے چاہیے؟ قافلہ کہاں سے چلا ہے حسین ابن علی کا؟ مدینے سے، ٹھیک ہے؟ حسین کی پوری زندگی کہاں گزری ہے؟ مدینے میں۔ پیغمبر اسلام نے امام حسین کی شان میں جتنی حدیثیں بیان کی ہیں وہ سب کہاں پہ؟ پیغمبر نماز میں ہیں، پشت پہ حسین آ گئے، نماز کو طول دیا گیا، یہ واقعہ کہاں ہوا؟ تھوڑا سا انالیسس ہے تاریخ کا، یہ واقعہ کہاں ہوا؟ مدینے میں، ٹھیک ہے؟ پیغمبر منبر پہ خطبہ دے رہے ہیں، امام حسین داخل ہوئے، ابا میں پاؤں الجھا، پیغمبر نے خطبے کو توڑا، دوڑ کر کے آئے، امام حسین کو لیا آغوش میں لے کر کے منبر پہ آئے، کہتے ہیں ہاں دا حسین الفارف، ہو یہ حسین ہی سے پہچان لو، یہ واقعہ کہاں ہوا؟ یہ واقعہ کہاں کا ہے؟ مدینے کا، ٹھیک ہے؟ اچھا، اس کے ساتھ پہلے ایک جملہ سن لیجئے، سیٹلائٹ کا زمانہ نہیں ہے، نہیں ہے نا، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا کچھ نہیں ہے، یا نہیں کہ مالیگاؤں میں ایک واقعہ ہوا اور 5 سیکنڈ کے اندر جو ہے وہ امریکہ میں لوگوں نے جان بھی لیا، دیکھ بھی لیا، وہ دور نہیں ہے، توجہ کیجئے، 1400 برس پیچھے چلیے آپ، یعنی ایک واقعہ اگر مالیگاؤں میں ہو گیا تو ہو سکتا ہے 14 مہینے لگ جائیں یا 4 سال لگ جائے ایک شہر سے دوسرے شہر پہنچنے میں، جب کوئی ایک جائے گا اس شہر سے اس شہر تو واقعہ نقل کرے گا، کچھ لوگ اس پہ بھروسہ کریں گے، کچھ نہیں کریں گے، پھر جب ہوتے ہوتے بہت زیادہ شہرت یافتہ ہو جائے گا واقعہ، تب دوسری بستی والے قبول کریں گے، کتنی مشکلات ہیں اس میں، ٹھیک ہے؟ نہ کیمرہ ہے، نہ یہ ویڈیو کیمرہ ہے، کچھ نہیں ہے، یہ سارے واقعات جو ہو رہے ہیں مدینے میں ہو رہے ہیں، بہت توجہ کیجئے گا، پیغمبر جتنی حدیثیں بیان کر رہے ہیں، حسین منی وانا من الحسین، پیغمبر شام آئے تھے بیان کرنے، نہیں، کوفے آئے تھے بیان کرنے، نہیں، ہیں مصر گئے تھے، یمن گئے تھے، بحرین گئے تھے، بصرہ گئے تھے، کہاں گئے تھے پیغمبر؟ کہیں نہیں گئے تھے، پیغمبر نے تو ایک ہجرت کی ہے، مکے سے مدینے آ گئے، فتح مکہ کے موقع پہ پھر مکے گئے، واپس پلٹ کے پھر ساری زندگی مدینے میں، ہے یا نہیں ہے؟ بہت توجہ کریں، امام حسین پروان کہاں چڑھ رہے مدینے میں، کیریکٹر کون دیکھ رہا ہے حسین کا؟ مدینے والے، دوسرے علاقوں والوں تک تو خبر پہنچتی ہوگی، بہت توجہ کیجئے گا، تو ظاہر ہے کہ سب سے زیادہ کربلا کے جو شہید ہیں حسین نکل کہاں سے رہے ہیں؟ مدینے سے، حسین غریبوں کی مدد کہاں کر رہے ہیں؟ مدینے میں، حسین بیواؤں کی خبر کہاں لے رہے ہیں؟ مدینے میں، حسین یتیموں کی خبر گیری کہاں کر رہے ہیں؟ مدینے میں، کل 4.5 یا تقریباً 5 برس کی زندگی حسین ابن علی کی ہے کہ جو حسین نے کوفے میں زندگی گزاری ہے، کم جب امام علی علیہ السلام کی حکومت کوفے میں ہے، تو امام علی علیہ السلام نے اپنے پورے خانوادے کو مدینے سے کوفہ شفٹ کر دیا تھا، پھر امام کی شہادت کے بعد 6 مہینے تک چونکہ امام حسن رہے اور جب معاویہ سے صلح ہو گئی تو صلح معاویہ کے بعد امام حسن نے پھر اپنے پورے خاندان کو مدینہ شفٹ کر دیا، تو یہ 4.5-5 سال ہے کہ یہ وہ پیریڈ ہے کہ جب حسین ابن علی کوفے میں، باقی ساری زندگی حسین کی کہاں ہے؟ سارے فضائل جو پیغمبر نے بیان کیے مدینے میں، تو سب سے زیادہ لوگ کہاں کے ہیں؟ کربلا کے شہداء میں سب سے زیادہ لوگ کہاں کے ہیں؟ مدینے کے،
دیکھیں ان 72 میں سے 18 بنی ہاشم ہیں، 18 بنی ہاشم ہیں. بنی ہاشم یعنی خاندان حسین ابن علی، امام کے بھائی، امام کے بھتیجے، امام کے بھانجے ہیں، امام کے عزیز، یہ 18 بنی ہاشم. ٹھیک، تو یہ کہاں کے ہیں؟ مدینہ کے ہیں. ان 18 بنی ہاشم کو آپ نکال لیجئے تو ایک دو نام تاریخ بس پیش کرتی ہے کہ جو مدینہ کے ہیں. تاریخ کی کچھ عبرت سمجھ میں آ رہی ہے؟ بھیڑ سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو؟ لیکن اس سے کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا، اور نہ میرا مقصد کہیں کسی کی مذمت کرنا، قطعا نہیں، مگر ایک دعوت فکر ضرور دینی مجھے. مدینہ کے شہداء کربلا کی فہرست رکھی ہے سامنے، آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھیے کون کہاں کا ہے، توجہ کیجیے گا. پھر یہ اور لوگ کہاں سے آئے؟ ہونا کیا چاہیے تھا؟ سب سے زیادہ لوگ مدینہ کے ہوں، اس لیے کہ مدینہ ہی تو ساری عظمتیں دیکھ رہا تھا حسین کی، مدینہ ہی تو سارے فضائل سن رہا تھا حسین ابن علی کی، مدینہ ہی کے درمیان تو امام حسین کے سلسلے میں پیغمبر وصیتیں فرما رہے ہیں، مدینہ ہی میں بیٹھ کر کے پیغمبر اسلام پورا واقعہ کربلا سنا رہے ہیں. پھر کیا ہو گیا؟ بہت توجہ کیجئے گا. میں نے دو روز کے قبل کی مجلس میں تھوڑا سا آپ کے سامنے اشارہ کر کے ایک جملہ کہہ کے گفتگو کو چھوڑ دیا تھا. آپ پتہ نہیں یاد رکھتے ہیں یا نہیں، مگر میں یاد رکھتا ہوں کہ میں نے کہاں پہ کون سا جملہ آئندہ کے لیے چھوڑا تھا. وقت تمام ہو گیا تھا، لہذا اسے پڑھنا بہت ضروری تھا تاکہ بات پوری طریقے سے واضح ہو جائے. عجب فقرہ کہنے جا رہا ہوں. سب سے زیادہ کربلا کے میدان میں جو شہید ہوئے، یعنی شہداء کربلا میں سب سے بڑی تعداد جو ہے وہ کوفے کی ہے. کوفے کے لوگ ہیں. ایک اینگل سے کربلا میں نے دیکھا ہے آپ کو، اب ذرا دوسرے اینگل سے پھر دیکھیے آپ، آپ یقیناً بہت سوچیں گے. یزید کی جانب سے آرڈر حسین کو کوفہ نہ آنے دیا جائے، لے کر کے ان کو آگے بڑھتے رہو حر کو، یہ حکم ہے ابن زیاد کا، جب تک کہ میرا دوسرا لیٹر تمہارے پاس نہ پہنچ جائے، اس میں میں بتاؤں گا کیا کرنا ہے. بہت توجہ کیجیے گا. امام خاموشی سے نکل آئے مدینے سے، کوئی نہیں جانتا تھا. کہا نہیں، علل اعلان نکلے حسین ابن علی. بہت توجہ کیجیے گا. پھر 28 رجب کو نکلنے کے بعد 4 شعبان کو حسین ابن علی مکے پہنچ گئے. 4 شعبان سے لے کے، یعنی پورا ماہ مبارک شعبان، پورا رمضان، پورا شوال، پورا ذیقعد، 4 مہینے تو مکمل. پھر ذلحج کی 8 تاریخ کو مکے سے نکل رہے ہیں. 4 مہینے 4 دن تک حسین ابن علی مکے میں. اس مکے میں کیا کیا حسین نے؟ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد. بہت توجہ کیجئے گا. تاریخ میں ہر دور میں بھیڑ اور بھیڑ زیادہ رہے ہیں. عالم ربانی بھی کم رہے ہیں، متعلم علی سبیل النجات بھی کم رہے ہیں. لہذا بلا وجہ امام علی جناب کمیل کا ہاتھ پکڑ کر کے اتنی عظیم وصیت نہیں کر رہے ہیں کہ نماز پڑھ لینے کو صرف مومن مت سمجھ لینا، روزہ رکھنے والے کو مومن مت سمجھ لینا، باقاعدہ چہرے پہ داڑھی ہو اور ماتھے پہ سجدوں کے نشان، اس سے کوئی آدمی مومن نہیں ہو سکتا. ہو سکتا یہ سب موجود ہو مگر بھیڑ والی زندگی ہو. توجہ کی، بھیڑ والی زندگی ہو. اس دوران امام حسین علیہ السلام نے 3 بڑے خط لکھے، 3 خط لکھے. چاہے سید ابن طاؤس علیہ الرحمہ کی لہوف اٹھا کر کے دیکھ لیے، معتبر ایک نام مقتل کا ہے، دوسرے مقاتل کو اٹھا کر کے دیکھ لیجئے، 3 جگہوں پر بڑے خط لکھے ہیں حسین ابن علی نے. ایک خط مدینہ میں لکھا، خود اہل مدینہ کے نام لکھا. میں نے اس طریقے سے جو مدینہ چھوڑا تو میں اس جگہ پر قیام پذیر ہوں، اور اب اس کے بعد ارادہ کیا ہے وہ سب واضح ہے، لہذا جو میرا ساتھ دینا چاہے، جو میری حمایت میں آنا چاہے. میں نے ایک جملہ پھر اپنی کسی تقریر میں کہا اسی 4-5 دن کے دوران کہ امام کنجوس نہیں ہوتا، شاید دن کی کسی مجلس میں.
وہ دروازوں کو بند نہیں کرتا کہ جو فضیلت ہم کو مل گئی ہمارے خاندان کو اب خبردار نہ ہونے پائے ملنے پائے کسی کو. یہ ہمارا مزاج ہے کہ ہمارا لڑکا آئی ایس ہو گیا اب کسی کا نہ ہونے پائے, ہمارا لڑکا ٹاپر ہو گیا اور کسی کا نہ ہونے پائے. مگر یہ امام کا مزاج نہیں ہوتا. امام فضیلتوں کے دروازے کھول دیتا ہر ایک کے لیے, جو بھی اس میں داخل ہونا چاہے داخل ہو جائے. ارے جب وہ حور کو داخل کر لے تو کسی اور کو کیا روکے گا؟ توجہ کر رہے ہیں. امام نے خط لکھا ہے اہل مدینہ کے نام, دوسرا خط اہل کوفہ کے نام, تیسرا خط بصرے والوں کے نام. اور توجہ کیجیے گا, بصرے والوں کے نام خط لکھا حسین ابن علی نے, سب کو دعوت دی اپنی حمایت کی, یہ ہونے والا ہے جو آنا چاہے آ جائے. یہ ہے حسین کا کام مکے میں. اب ذرا نتیجہ سنیے, کسی تاریخ میں اگر آپ نے پڑھا یا سنا ہو تو مجھے ضرور دکھائیے گا کہ کوئی آرڈر یزید کی طرف سے آیا, ابن زیاد کی طرف سے آیا کہ دیکھو مدینہ سیل کرو, خبردار کوئی حسین کی حمایت میں نہ جانے پائے مدینے سے. کہیں کوئی روایت سنی آج تک آپ نے کہ مدینہ سیل کر دیا گیا پوری طریقے سے؟ چونکہ مدینہ ہی میں پلے بڑھے, مدینہ ہی سے زیادہ رغبت ہے, مدینہ میں پیغمبر رہے ہیں, مدینہ سے ڈائریکٹ لوگوں نے حدیثیں سنی. باہر والوں تک تو بیچارے روایتوں کے ذریعے سے سنتے تھے, اہل مدینہ ڈائریکٹ سنتے تھے, لائیو دیکھتے تھے پیغمبر اسلام کو. لہذا مدینہ سیل کر دو, خبردار کوئی مدینہ سے حسین کی نصرت کے لیے نہ جائے. سنا آپ نے؟ نہیں نا. پھر کوئی ایک مدینہ سے نہیں ہے, توجہ کر لیں آپ. اس کے برخلاف کوفہ پوری طریقے سے سیل, چپے چپے پہ سپاہی, ہر راستے کے اوپر فوج, خبردار کوئی حسین ابن علی کی حمایت کے لیے کربلا نہ جانے پائے. اور اگر ابھی بھی آپ کو یقین نہیں ہے تو ایک واقعہ یاد دلاتا ہوں جس کو مصائب کی دنیا سے پڑھا جانا چاہیے, مگر صرف میں اپنی بات کو واضح کرنے کے لیے عرض کر رہا ہوں. آپ نے یہ واقعہ سنا ہے, حسین ابن علی نے خط لکھا کربلا کے میدان سے, کس کے نام لکھا تھا؟ حبیب ابن مظاہر کے نام. کہاں تھے حبیب؟ کوفے میں. جب خط پہنچا تو عالم کیا ہوا, دوجہ نے پوچھا کس کا خط آیا گا؟ حسین نے بلایا. ماحول اتنا کوفے کا خراب ہے کہ نہ شوہر کو زوجہ پہ بھروسہ, نہ زوجہ کو شوہر پہ بھروسہ, کون حکومت کا جاسوس ہے کچھ نہیں معلوم. لہذا انہوں نے بالکل آسان حلقے میں لیا, اس کو دکھایا, کہا ان کا معاملہ یزید کا, ہم سوچیں گے دیکھیں کیا کرنا ہے. کہا تمہیں غیرت نہیں آتی ہے؟ فرزند رسول تمہیں اپنی نصرت کے لیے بلا رہا ہے, تم کہہ رہے ہو سوچیں گے؟ بعض روایتوں میں ہے کہ اس نے سر سے چادر اتاری, کہا حبیب یہ چادر میری بہنوں گھر میں بیٹھو, میں حسین کی نصرت کے لیے جاؤں گی. حبیب کیا کہتے ہیں؟ میں تیرا امتحان لے رہا تھا, بھلا یہ ممکن ہے کہ حسین مجھے بلائے اور میں نہ جاؤں حسین کی نصرت کے لیے؟ توجہ کیجیے, آج کی گفتگو شاید اسی کے بعد مصائب کے بعد مجلس تمام کر دوں, بقیہ انشاءاللہ کل آگے بڑھے گی. پھر کیا ہوا؟ کتنی آسانی سے نکل آئے جناب حبیب. کہ غلام کو گھوڑا دیا, کہ تم اسے چراتے ہوئے چراگاہ سے لے کر کے باہر نکلو, میں دوسرے راستے سے آؤں گا, فلاں منزل پہ مجھ سے ملو. یہ کیوں ہے؟ ذرا تاریخ کو باریکی سے پڑھیے اور سمجھیے. غلاموں کا کام ہی ہوتا تھا جانور چرانا, ٹھیک ہے, غلام وغیرہ رکھے جاتے تھے, جانور چراتے رہتے تھے, شہر سے باہر چراگاہ ہوتی رہتی تھی. غلام گھوڑا لے کے جائے گا, کوئی فوجی نہیں روکے گا, یہ تو جانور چرانے جا رہا ہے, ٹھیک ہے, یہ کہاں جا سکتا ہے؟ دوسرے راستے سے جب پیدل حبیب نکلیں گے تو انہیں بھی کوئی ٹچ نہیں کرے گا, پیدل کتنی دور جائیں گے, یہیں کہیں جا رہے ہوں گے. توجہ کیجیے, یہ حکمت اپنائی گئی. کیوں؟ اس لیے کہ کوفہ پوری طریقے سے سیل ہے. اگر گھوڑے پہ بیٹھ کے باقاعدہ حبیب نکلنا چاہے نہیں نکل سکتے. اتنی ناکے بندی کے باوجود 40 سے زیادہ افراد ہیں کہ جو کوفے سے نکل بھی آئے, حسین سے مل بھی گئے, کربلا میں شہید بھی ہو گئے. بہت توجہ کیجیے گا, یعنی میں ایک جملہ ملا کر کے آپ کے سامنے کہنے جا رہا ہوں, پتہ نہیں کتنے لوگ در کریں گے, خدا معلوم ہے. کربلا کے شہدا کی جو سب سے بڑی خصوصیت نکل کے سامنے آئی وہ یہ کہ یہ لوگ بہانے باز نہیں تھے.
بہت توجہ کیجئے گا، یہ دین کی راہ میں بہانے نہیں ڈھونڈتے تھے۔ آپ یہ بتائیے کہ بہانہ سب سے بہتر کوفے والوں کے پاس تھا، بعد میں کہہ دیتے مولا ہم تو آنا چاہ رہے تھے مگر چپے چپے پہ پولیس کھڑی تھی، موڑ موڑ پہ ہر راستے کے اوپر فوج لگی تھی، ہمارا بہت دل چاہا مگر ہم آ نہیں سکے، مجھے معاف کیجئے۔ کہہ سکتے تھے، ان کا عذر معقول تھا، ان کی بات ہر پڑھا لکھا مان لیتا کہ ہاں بات سچی ہے، مگر نہیں عزیزو، جو دین کی اہمیت سمجھ جاتا ہے وہ راستوں کا محتاج نہیں ہوتا کہ کوئی اور راستہ بنائے تو ہم پیچھے چلیں، وہ اپنے راستے خود پیدا کرتا ہے۔ اتنی ناکے بندیوں کے باوجود جسے کربلا آنا تھا وہ کربلا آ گیا، جسے نہیں آنا تھا وہاں نہ کوئی فورس لگی ہے، نہ کوئی پولیس لگی ہے، نہ کوئی فوج لگی ہے، کوئی نہیں ہے۔ کیوں ایسا ہوتا ہے، انسان ایسی حالت میں کیوں آتا ہے؟ انشاءاللہ کل کی مجلس میں ایک انسان جو مقدس ہے، جو نمازی ہے، جو پرہیزگار ہے، جو دیندار ہے، وہ ایسا ساکت کیوں ہو جاتا ہے؟ دین پامال ہو رہا مگر وہ خاموش کیوں خاموش ہوتا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کے اسباب کیا کیا ہوتے ہیں؟ مجلس تمام ہو گئی عزیزو۔ تیسرا بھی خط سن لیجئے آپ، تیسرا خط حسین نے بصرے والوں کو لکھا تھا۔ دیکھیے امام امام ہوتا ہے واقعا، دنیا لاکھ چالاکیاں کرے، لاکھ مکاریوں سے سامنے آئے، وہ سمجھتی ہے کہ ہم نے ان کو چیٹ کر لیا، مگر امام کے معنی ہی ہوتے ہیں سب سے آگے رہنے والا۔ ہم نے یہ سمجھا کہ آگے رہنے والا کا مطلب میدان جنگ میں تلوار لے کر کے سب سے آگے رہنے والا، نہیں، امام آگے رہنے والا مطلب ہر میدان میں اپنی قوم سے آگے۔ فضیلت کا میدان ہو امام آگے ہوگا، سخاوت کا میدان ہو امام آگے ہوگا، عبادت کا میدان ہو امام آگے ہوگا، شجاعت کا میدان ہو امام آگے ہوگا۔ توجہ کیجئے گا، ہر میدان میں ہمیشہ امام ہی آگے آئے گا، امام سے آگے کوئی نہیں جا سکتا۔ سخاوت کا مسئلہ ہو امام آگے ہوگا۔ توجہ کیجئے گا، ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد کے اوپر۔ حد یہ ہے کہ سیاست کا میدان ہو امام آگے ہوگا، امام سے آگے کوئی نہیں جا سکتا۔ یہ کچھ فکر ہے کہ جب بھی امام یعنی ہر میدان میں آگے تو اس کی جنگ ہی سمجھ میں آتی ہے کہ یہاں تلوار لے کے لڑنا تو امام آگے ہو نا۔ علم کا میدان امام آگے رہے گا، جتنی فضیلتیں ہیں ہر میدان میں ہمیشہ اپنے زمانے کا امام سب سے آگے ہوگا، اس سے آگے کوئی نہیں ہو سکتا، وہاں تک اصلاً کوئی سوچ ہی نہیں سکتا جہاں تک امام موجود ہے۔ توجہ کیجئے، یہ ہر امام کی کوالٹی ہے۔ مثال دے دوں آپ کے سامنے، رات بھر تاریکی کے باوجود چلتی ہوئی تلوار، ایک طرف علی لڑ رہے ہیں، ایک طرف سے علی کا شیر لڑ رہا ہے، کون سی جنگ ہے؟ جنگ صفین ہے۔ ذرا سورج صبح نمودار ہونی شروع ہوئی، کون علی کا شیر لڑ رہا تھا؟ جناب مالک اشتر۔ کیا اچانک جنگ رکی؟ مالک کے ذہن میں خیال آیا، لاؤ ذرا گینے تو رات کی تاریکی، میں نے کتنوں کو قتل کیا۔ توجہ کیجئے، اب ایک ایک کر کے اپنے مقتولین کو گننا شروع کیا، ایک دو تین چار، ہاں اچھا اتنے لوگوں کو میں نے رات میں قتل کیا ہے۔ اچانک خیال آیا، لاؤ چیک کریں مولا نے کتنوں کو قتل کیا ہے۔ اب ذرا ادھر گھومے، علی کے کشتوں کو گننا شروع کیا، ایک دو تین چار، تعداد وہیں پہ رکی جا کر کے جتنوں کو انہوں نے قتل کیا تھا، بالکل برابر۔ اور تو جو میں کیا کہہ رہا ہوں، امام ہمیشہ سب سے آگے ہوتا ہے، امام کو کوئی چیٹ نہیں کر سکتا، نہ امام سے آگے جانے کوئی سوچ سکتا ہے۔ اپنے لاشوں کو گنا جن کو قتل کیا تھا، امام کی لاشوں کو گنا جن کو امام نے قتل کیا تھا، دونوں بالکل سیم برابر فیگر، زبان سے کچھ نہیں کہہ سکتے، مالک ہیں یہ، مگر بشر بھی تو ہیں۔ ذہن میں خیال آ گیا، اللہ اکبر، تقریباً اتنے ہی، یا بعض روایتیں کہتی ایک کم تھا مالک کا، ایک علی کے زیادہ تھے مقتول، تو یا برابر والی روایت ہو یا یہ، یعنی یہ سوچا کہ اچھا اگر میں بھی ایک کو اور قتل کر دیتا تو پھر علی کے مقتول اور میرے مقتول دونوں برابر ہو جاتے۔ کہہ نہیں رہے، سوچ رہے ہیں، پیچھے سے علی نے آواز دی، مالک ادھر آؤ۔
مالی کہا کہ جی مولا کہا کیا سوچ رہے تھے؟ کہا کچھ نہیں. کہا نہیں یہی سوچ رہے تھے نا کہ اگر ایک کو اور قتل کر دیتے تو میرے برابر ہو جاتے. کہا نہیں مولا ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ کہا مالک سنو ایک نہیں دس بھی قتل کر دیتے, تم میں اور ہم میں بڑا فرق ہے. رات کی تاریکی میں تم نے بھی تلوار چلائی, میں نے بھی چلایا, مگر فرق یہ ہے تمہاری تلوار کے سامنے جو آیا کٹتا چلا گیا, میری تلوار کے سامنے جب بھی کوئی آیا میں نے تلوار روک کر کے 70 پشتوں کو دیکھا, جہاں کہیں کوئی مومن نظر آیا میں نے تلوار روک لی ہے. سلوات پڑھے محمد والے محمد. توجہ کیجیے گا, یہ کیا کون سا میدان؟ میدان شجاعت ہے, امام سے آگے کوئی نہیں جائے گا. ایک صاحب تاریخ میں سخی بہت مشہور ہے, کون ہے؟ حاتم, بڑا چرچا سخاوت کا. کچھ لوگ دوسری کی فضیلتوں کو بہت ڈھوتے ہیں, اگر اچھی فضیلت ہے تو اس کو اپنائیے, زبان سے بیان کرنے کیا ضرورت ہے. آئے امام علی کی خدمت میں تو مولا ہم نے سنا ہے کہ حاتم بہت بڑا سخی تھا. امام نے کہا آپ نے سنا ہے؟ کہ نہیں بہت زیادہ بڑا سخی تھا. کہا ٹھیک ہے بھائی بہت بڑا سخی تھا, کہ تم اتنے معروف کیوں ہو؟ توجہ کیجیے گا, کہا ہم نے یہ سنا ہے کہ اس نے اپنے گھر میں 40 دروازے بنائے ہوئے تھے, ہر دروازے سے فقیر کو دیتا تھا ایک پہ آ جائے. دیکھیے ان کے اعتبار سے, ہمارے اعتبار سے تو سخی تھا ہی, ہمارے ایک دروازے پہ اگر دن میں دو فقیر آ جائے تو موڈ تو خراب ہو جاتا ہے. اس نے 40 دروازے بنائے ہوئے, جو ایک پہ آ گیا دوسرے پہ بھی آئیے, تیسرے پہ بھی آئیے, چوتھے پہ بھی آئیے. یہ کیا تھا؟ ان کے اعتبار سے سخاوت میں سب سے آگے. امام نے کہا بیوقوف تھا, یہ سخاوت نہیں حماقت ہے. کہ اس میں کون سی حماقت؟ کہ بھائی ایک ہی دروازے سے کیوں نہیں دے دیا کہ دوسرے پہ جانے کی ضرورت ہی نہ پڑے. تو جتنے بھی میدان آپ دیکھیں گے فضیلت کے, ہر میدان میں ہمیشہ امام آگے ہوگا. بصرہ وہ علاقہ ہے کہ جہاں کچھ لوگ امام کے چاہنے والے ہو سکتے ہیں, مگر وہ نچلے طبقے میں ہیں. مزدور طبقہ ہے, غریب طبقہ ہے, توجہ کیجیے گا, یعنی قبیلے کا رئیس نہیں ہے, سردار نہیں ہے. پھر کیا ہو, حالات خراب ہیں. میرے بچے اور نوجوان اس جملے کو بھی سن لیں, میں مجلس کو تمام کر دوں. پھر کیا ہوا, امام نے جو خط لکھا تو جتنے قبیلے کے سردار تھے ان کے نام لکھا, اور اتفاق سے ان میں کوئی حسین کا چاہنے والا نہیں. یہ ہے امام کی حکمت. امام کی حکمت کیا مطلب ہے؟ جو چاہنے والے لوگ چھپے طور پہ رہ رہے ہیں, محبت دل میں لیے ہوئے, خاموش تقیے کے عالم میں, ان کے نام اگر خط لکھ دیا جائے نامہ پر پکڑا جائے گا, یہ لوگ پکڑنے آ جائیں گے. توجہ کیجیے گا, ان کے بجائے سرداروں کے نام خط لکھ دیا جائے تو کیا ہوگا؟ اب یہاں تو ماشاءاللہ انجمن نہیں ہے, انجمن بادی نہیں ہے. جہاں جہاں پہ شہروں میں انجمنیں ہوتی ہیں تو ان کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی انجمن کو بلانا ہے یا کچھ دعوت دینی تو انجمن کے صدر یا سیکریٹری کے نام لیٹر لکھا جاتا ہے, وہ خود بیٹھ کے وہیں پہ فیصلہ نہیں کرتا. وہ انجمن کو بٹھا کہتا ہے بھائی فلاں جگہ سے یہ لیٹر آیا ہے, ہم کو بلایا گیا, آپ لوگ بتائیں کیا رائے ہے, جانا ہے نہیں جانا ہے. یہی طریقہ ہوتا تھا قبیلے کے سرداروں کا. امام نے قبیلے کے سرداروں کے نام خط لکھا, خط جب سرداروں کے پاس پہنچا تو ان کی ڈیوٹی یہ نہیں تھی کہ خود سے فیصلہ کر لیں, انہوں نے قوم کو اکٹھا کر کے حسین کا خط پڑھ کے سنا دیا. توجہ کیجیے گا, دیکھیے امام کتنا سب سے آگے ہوتا ہے. امام کا مطلب ہی یہ نہیں تھا کہ ان کو پہنچایا جائے, امام کا مطلب ہی یہ تھا کہ اسی بھیڑ میں جو چاہنے والے ہیں ان تک پیغام پہنچ جائے.
और वही हुआ। सबने कहा भाई हमारा क्या रिश्ता हुसैन का, वो जाने क्या मामला, इस ऐसी मामलात में हमको नहीं पढ़ना है। सब धीरे धीरे उठे चले गए, मगर ये जो कुछ लोग थे ये एक जगह पे इकट्ठा हुए। कहा तुमने सुना हुसैन मदीने से निकल चुके हैं, करबला पहुंचने वाले हैं, इमाम ने हमें अपनी नुसरत के लिए बुलाया है, हमें हर हाल में हुसैन की नुसरत के लिए जाना चाहिए। तवज्जो कीजिए, ये भी दो हिस्सों में दो ग्रुप बना। एक ग्रुप के सात आदमी किसी तरीके से निकले और करबला के मैदान में आए और करबला के शहदा में शामिल हो गए, यानी सात आदमी बसरे के भी हैं करबला में। दूसरा जो ग्रुप था उसने कहा नहीं, ऐसे जल्दबाजी में फैसला नहीं करना है। तवज्जो कीजिए, इमाम ने चूंकि मक्के से ख़त लिखा था, इतने दिन पहले ख़त लिखा जा चुका, अब इमाम किस कंडीशन में है, कहाँ पे हैं, हमें कहाँ पहुँचना है, कहाँ ज्वाइन करना है हुसैन इब्ने अली को, का पहले ख़त लिख करके हुसैन से पूछा जाए। इन्होंने ख़त लिखा हुसैन इब्ने अली को, का मौला हम अपनी जान कुर्बान करने के लिए आमादा हैं, है हम आपके ऊपर अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हैं, आप जो हुक्म करें वो हम करें, कहाँ आएँ, कब आएँ, कैसे आएँ, आप डिटेल हमसे रब्ता करें। तवज्जो कीजिएगा, सैयद इब्ने ताऊस अलैहि रहमान ने लहूफ में लिखा है कम्युनिकेशन गैप, कहते हैं कि ये ख़त इन लोगों का उस वक्त पहुंचा हुसैन के पास जब हुसैन जुल्फ़िकार से एक नन्ही सी कब्र करबला में खोद रहे थे। यानी हुसैन करबला पहुंच चुके, कुर्बानियां शुरू हो चुकी, असगर शहीद हो चुके, और उस वक्त एक नामा बर ने ला करके हुसैन इब्ने अली को एक ख़त दिया। ये लोग आ तो नहीं सके मगर जज्बा दिखाया हुसैन की नुसरत का, दिल से आमादा थे हुसैन की तरफ आने के लिए। ऐसे आलम में हुसैन इब्ने अली ने हाथों को बुलंद करके लोगों को दुआए खैर दी है, खुदा तुम्हारा भला करे, खुदा तुम्हें मजीद ने की तौफीक अता करे, तुमने गरीब की आवाज़ पर लब्बैक तो कहा, तुमने मेरी आवाज़ को सदा बसहरा तो नहीं बनने दिया, हम मजबूरी किसी वजह से ताखीर के सबब नहीं आ सके सही तला न होने की वजह से, मगर कम से कम ये जज्बा दिखाया तो कि मेरी नुसरत के लिए आमादा थे, खुदा तुम्हें उस रोज की प्यास से बचाए जिस रोज प्यास से लोगों की दबाने बाहर निकली होंगी, यानी कयामत के दिन अमन व अमान से रहो। ये पूरी दुआ है कि जो हुसैन इब्ने अली ने दी है करबला के मैदान में। अल्लाह रे फातिमा के लाल को इस हद तक अपनी गुर्बत का एहसास था कि अगर किसी ने जबान से सिर्फ हिमायत का ऐलान कर दिया। जज़ाकुमुल्लाहु खैरल जज़ा, खुदा आपको किसी गम में न रुलाए सिवाय गम सैयदुश्शुहदा के। माज़रत चाहता हूँ, दो चार मिनट आज फिर वक्त से आगे बढ़ रहा हूँ। हुसैन चले हैं तो ऐलान करते हुए चले हैं, मदीना छोड़ा है बता के छोड़ा है कहाँ जा रहे हैं। इन्नमा खरज तो ले तलब इस्लाह फी उम्मत जद्दी, मैं अपने नाना की उम्मत की इस्लाह के लिए जा रहा हूँ। कबीला और खानवादा लेके जा रहे हैं, सारा मदीना देख रहा है, मक्का छोड़ के जा रहे हैं, ऐसे मौके पर छोड़ के जा रहे हैं जब पूरी दुनिया के हाजी कर मक्के पहुँच चुके हैं, जिसे भी हज करना है सन 60 हिजरी का वो मक्के आ चुका है, इसलिए कि 8 शाबान के बाद अब कोई मक्के नहीं आएगा, 8 के बाद कोई मक्का पहुंचेगा तो हज नहीं कर सकता, लिहाजा 8 तक हुसैन रुके रहे। कल को कोई आने के बाद ये ना कह दे अरे तुम्हारे दरमियान से हुसैन चलेगा, तुमने रोका नहीं या तुमने साथ नहीं दिया, अरे काश मैं आ गया होता पहले एक दिन तो मैं ज़रूर हुसैन को रोक लेता या हुसैन के साथ जाता। हुसैन ने किसी को एतराज़ का मौका ही नहीं दिया, 8 तक हुसैन मक्के में रुके रहे। जब सारी दुनिया हज के लिए एहराम बांध करके निकल रही है, हुसैन अपना एहराम में हज उम्रे से तब्दील करके हुसैन मक्का छोड़ करके निकल रहे हैं। जज़ाकुमुल्लाहु खैरल जज़ा, मगर ये भीड़ है कि जो फरजंदे रसूल को जाता देख के खुदा हाफिज़ कहती है, खुद हज में लगी रहती है। आप ये बताइए ऐसी इबादतों का क्या फ़ायदा कि जिसकी आड़ में हुसैन जैसा इमाम कत्ल हो जाए और नमाजी नमाजों में मशगूल रहें, हाजी अपने हज में मशगूल रहें। हुसैन मक्के से चले हैं, हुसैन का खानवादा चला है साथ साथ। तवज्जो कीजिएगा, अभी एक आध मंजिल चले थे हुसैन के जो मक्तल ने लिखा,
وہ یہ ہے، توجہ کیجیے گا، وہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ کسی غلام نے گھوڑا دوڑاتے ہوئے حسینی کاروان کو آ کر کے روک دیا کہ ذرا قافلہ ٹھہرایا جائے، یہ کس کا غلام ہے جانتے ہیں؟ یہ جناب عبداللہ کا غلام ہے، یہ جناب عبداللہ کا غلام، کہ ذرا ٹھہریے، عبداللہ آ رہے ہیں، ہمارے آقا آ رہے ہیں، کچھ کام ہے انہیں۔ توجہ کیجیے گا، ابھی چند قدم یہ قافلہ چلا تھا، روک دیا گیا، روک دیا گیا۔ ثانیہ زہرہ بھی ایک اماری میں ہے، اتنی جلدی قافلہ رکتا نہیں ہے، ابھی تو چلا تھا، اتنی جلدی منزل نہیں آ سکتی۔ ثانیہ زہرہ نے کسی کو بلوایا، جناب امام حسین کو قریب آئے، کیا بات ہے بہن؟ کہا یہ بتاؤ اتنی جلدی قافلہ کیوں روک دیا گیا؟ کبی بھی آپ کے شوہر نے پیغام بھیجا ہے کہ وہ ملنا چاہتے ہیں، لہذا ان کے انتظار میں قافلہ روک دیا گیا ہے۔ زینب کا دل دھڑکنے لگا، اللہ، عبداللہ نے تو مجھے جانے کی اجازت دے دی تھی، اب قافلہ روکنے کے کیا سبب ہے؟ اب یہ قافلہ کیوں روکا گیا ہے؟ جزاکم اللہ خیر الجزا۔ ثانیہ زہرہ بے چین ہیں، ہماریاں اتار دی گئی، خیمے لگا دیے گئے، جناب عبداللہ آئے امام حسین کی خدمت میں، آقا اگر آپ اجازت دیں تو میں ثانیہ زہرہ سے کچھ گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ حسین کہتے ہیں عبداللہ تم والی ہو، تم سرپرست ہو، تم شوہر ہو، تمہیں مجھ سے اجازت کی ضرورت نہیں ہے، جاؤ شوق سے گفتگو کر لو۔ توجہ کیجئے گا، جناب عبداللہ جناب زینب کے خیمے میں قدم رکھتے ہیں، اگر مجلس سن رہے ہیں آپ تو یہ جملہ کافی ہے عزیزو رونے کے لیے۔ جناب عبداللہ کی نظر زینب پہ، زینب کی نظر عبداللہ کے اوپر، جملہ سنیے گا، مقصد نے لکھا، جناب زینب نے ہاتھ اٹھا دیا، عبداللہ جو کہنا چاہتے ہو میں سننے کے لیے تیار ہوں، مگر اس سب سے پہلے میری ایک بات سن لو، میری ایک بات سن لو۔ کہ شہزادی کہے کیا کہنا چاہتی ہیں؟ کہ عبداللہ اگر مجھے واپس لے جانے آئے ہو تو تم شوہر ہو، میں تمہارا حکم ٹالوں گی نہیں، واپس چلوں گی، مگر اے عبداللہ یہ سمجھ لو یہاں سے زینب کا جسم جائے گا، روح نہیں جائے گی، میں سب کچھ برداشت کر لوں مگر حسین کی جدائی مجھ سے برداشت نہیں ہوگی۔ توجہ کیجئے گا، لہذا عبداللہ مجھے روکنے کی فکر نہ کرنا۔ میں جناب عبداللہ کہتے نہیں بی بی کیسی بات کر رہے ہیں، اس کا یہ عہد تو آپ کے بابا نے نکاح کے وقت مجھ سے لے لیا تھا، میں آپ کو روکوں گا نہیں۔ کہ عبداللہ پھر رخصت کے بعد پھر قافلہ رکوانے کا کیا سبب ہے؟ جملہ سنیے گا، اب عبداللہ باہر نکلے، اب جو خیمے میں داخل ہوئے دو بچوں کا ہاتھ پکڑے ہوئے خیمے میں آئے، کہے اے زینب، ارے میں تو بیماری کی وجہ سے، حسین کی وصیت کی وجہ سے کربلا نہیں جا رہا، مگر دیکھو جب طویل سفر ہوتا ہے تو صدقے کا سامان بھی ساتھ رکھا جاتا ہے، جب لمبا سفر ہوتا ہے مشکلات ہوتی ہیں تو صدقے کے سامان بھی ساتھ رکھے جاتے ہیں۔ اے زینب، ارے ان دونوں بچوں کو اپنے ہمراہ لیتی جاؤ، خدا نہ کرے کل حسین پہ کوئی مصیبت آ جائے تو ایک کو اپنی طرف سے قربان کر دینا، ایک کو میری جانب سے قربان کر دینا۔ جزاکم اللہ خیر الجزا۔ اے عزیزوں، مجلس تمام کر دیتا مگر ابھی مصائب دو چار فقرے اور سنیں، کیونکہ ابھی آپ کو تابوت کی زیارت کرنی ہے۔ ہاں، کن کے تابوت کی زیارت کریں گے آپ؟ ان بچوں کے تابوت کی زیارت کہ جن کا غم ان کی ماں نے نہیں منایا، جن کا غم ان کی ماں نے نہیں منایا۔ اے عزیزو، زینب خوشی خوشی آنسو پوچھ کر کے دونوں بچوں کو سینے سے لگاتی ہے، ماں نے دونوں بچوں کو ہمراہ لیا، قافلہ پھر آمادہ ہوا، قافلہ کربلا کے میدان میں آ گیا، عاشور کے دن آ گیا، ایک ایک شہید ہونے لگے۔ زینب بار بار انہیں محمد کے پاس آتی ہیں، اے میرے نونہالو، اے میرے نوجوانو، ارے تم کب اپنی ماں کو سرخرو کرو گے؟ ننے ننے بچے ہیں، کہتے ہیں اماں کیا کریں، ماموں ہمیں اجازت نہیں دیتے، ماموں ہمیں مقتل میں جانے کی اجازت نہیں دیتے۔ زینب کہتی پھر کوشش کرو۔ بچے بار بار کوشش کر رہے ہیں، وقت گزرتا جاتا ہے کہ ایک مرتبہ زینب خیمے میں آتی ہیں، یہ بتاؤ کیا جب علی اکبر قتل ہو جائیں گے تب تم مقتل میں جاؤ گے؟ اللہ اکبر، جب شبیہ پیغمبر شہید ہو جائے گی تب تم مقتل میں جاؤ گے؟ اللہ اکبر۔ دونوں بچے کہتے ہیں اماں بھائی اتنا کرم کر دیجئے کہ آپ ماموں سے اجازت دلوا دیں،
آپ معمول اجازت دلوا دیں. بہرحال مقتل نے طویل لکھی ہے گفتگو، میں سب کو کاٹتے ہوئے جلدی سے گزر رہا ہوں. جناب زینب آئیں، حسین کو بلوایا، بہن نے بھائی سے کچھ گفتگو کی. کیسے زینب نے اجازت دلوائی مجھے نہیں معلوم. بالآخر حسین نے سر جھکایا، خدا حافظ و ناصر کہہ دیا. زینب دونوں بچوں کو خیمے میں لائی، کچھ وصیت کر رہی ہیں. اے میرے بچوں، آج ایسی جنگ کرنا کہ دشمن کو یہ معلوم ہو جائے کہ تم جعفر طیار کے پوتے ہو اور حیدر کرار کے نواسے ہو. مگر ہاں ایک خدشہ بھی ہے، تم تین شب و روز کے پیاسے بھی ہو. اے میرے بچوں دیکھو، اگر جنگ کرتے کرتے فرات تک پہنچ جانا، خبردار پانی کو ہاتھ نہ لگانا. لیکن سکینہ پیاسی ہے، اصغر پیاسا ہے. ماں نے وصیتیں کی، بچے گھوڑے پہ سوار ہوئے جنگ کرتے ہوئے. ایک نے میمنہ پہ حملہ کیا، دوسرے نے میسرہ پہ حملہ کیا. واقعاً عالم یہ تھا کہ فوجیں بھاگ رہی تھی، جعفر طیار کے پوتے لڑ رہے، حیدر کرار کے نواسے لڑ رہے ہیں. جزاکم اللہ خیر الجزا. اے عزیزو، میرے سینے میں طاقت نہیں ہے، میں شہادت تو شاید نہ پڑھ پاؤں، مگر تابوت چونکہ آنے والا ہے، وہ مجلس اپنی آخری منزل پہ آ رہی ہے. اے عزیزو، موقع آ گیا کہ جب دونوں بچے گھوڑے سے گرے، آئے رے حسین کی غربت، حسین خیمے سے دوڑے، دونوں کے لاشوں کو اٹھوایا، لا کر کے خیمے میں رکھ دیا. مگر صاف تو ہے اس خیمے میں زینب نظر نہیں آتی. کچھ بیویوں نے ماتم شروع کیا، اس کے بعد زینب کو تلاش کرنا شروع کیا. زینب کہیں یہ نظر نہیں آتی. دیکھتے دیکھتے ایک خیمے میں زینب کو مصلی عبادت پہ پایا گیا. کوئی بیوی قریب آئی، کہے اے بیوی، ارے چلیے آپ کے نونہال آئے ہیں. اے بی بی چلیے، انہوں محمد آئے ہیں. کہا انہوں محمد کہاں؟ کہا فلاں خیمے میں ہیں. توجہ کیجئے گا، زینب کے ماتھے پہ بل پڑ گئے. میں نے انہیں واپس آنے کے لیے بھیجا تھا، میں نے انہیں واپس آنے کے لیے بھیجا تھا. اس نے ہاتھوں کو جوڑا، اے بی بی ایسا نہ کہو، ذرا چل کے دیکھو تو کیسے آئے ہیں. اے بی بی ذرا چل کے دیکھیے تو کیسے آئے ہیں. اب زینب اٹھی، عزیزو اس خیمے میں آئی، دو لاشیں رکھے ہوئے ہیں. تاریخ کہتی اماں نے دونوں لاشوں کو تھوڑا دور کیا، دونوں لاشوں کے درمیان اپنی پیشانی کو سجدے میں رکھ دیا. اے پروردگار تیرا شکر ہے، تو نے میری قربانی کو قبول کر لیا. اے عزیزو، سارے بیویاں ماتم کر رہی ہیں، مگر زینب کہتی نہیں نہیں، ماتم نہ کرو، گریا نہ کرو. کیوں؟ اس لیے کہ یہ گریے کی آواز میرے بھائی کے کانوں تک جائے گی. عجب نہیں احساس شرمندگی ہو کہ ہائے میرے بہن کی آغوش میری وجہ سے اجڑ گئی. جزاکم اللہ خیر الجزا. زینب نے خود بھی آنسو پوچھ لیا، گریا نہیں کرنے دیا. کربلا میں سب کا ماتم ہوا، مگر انہوں محمد کا ماتم نہیں ہوا. قافلہ اسیر ہو گیا، کربلا سے چلا قید خانے میں آ گیا، سب کا ماتم ہوتا رہا، انہوں محمد کا ماتم نہیں ہوا. رہائی ملی، سب کے سر آتے رہے، ایک ایک بیوی اٹھ کے لیتی رہی، اس شہید کا ماتم ہوتا رہا. مگر روایت کہتی ہے دو سر آئے، دو سر ایک تشت میں آئے، کچھ دیر تک رکھا رہا، دونوں سر رکھے رہے، کوئی بیوی آگے نہ بڑھی. شام کی عورتوں نے بات شروع کر دی، ایسا لگتا ہے ان بچوں کی ماں زندہ نہیں ہے. اس لیے کہ اگر ماں زندہ ہوتی تو بھلا ایسے چاند سے چہرے ماں ماتم نہ کرتی. زینب نے ایک وگرا کہا، اے بیویو ایسا نہ کہو، ان کی ماں زندہ ہے. مگر یہ بتاؤ، میں اپنے بچوں کا ماتم کروں تو فاطمہ کے بچے کا ماتم کون کرے گا؟ پھر زہرا کے لال کا ماتم کون کرے گا؟ حسین پہ گریہ کون کرے گا؟ اونو محمد ایسے مظلوم ہیں کہ ان کا ماتم نہیں ہوا. توجہ کیجئے گا، مجلس تمام کر دی. عزیزو بآمادہ ہو جائیے تابوت کی زیارت کے لیے، اور جب تابوت سے ملاقات ہو، تابوت سے لقا کیجئے، تو یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ یہ تو ایسے شہید ہیں کہ ان کا کربلا میں ماتم نہیں ہوا، ان کا شام کے قید خانے میں ماتم نہیں ہوا. ماں زندہ تھی مگر ماتم نہ کرنے دیا. ہاں پھر کیا ہوا؟ کہ قید خانے سے قافلہ رہا ہو گیا. یہ قافلہ رہا ہو کر کے مدینے آ گیا. سارے لوگ جتنے بھی اسیر ہو کے آئے تھے، یہ سب امام سجاد کے گھر میں ہیں. مجلسیں ہوتی رہیں، گریہ و بکا ہوتا رہا، کئی دن گزر گئے. ایک روز جناب عبداللہ نے آ کر کے جناب امام سجاد سے کہا، اے مولا، اپنی پھوپھی سے کہہ دیجئے
اگر وقت ملے تو تھوڑی دیر کے لیے اپنے گھر بھی آ جائیں. امام سجاد نے آ کر کے پیغام جناب زینب کو دیا کہ ابھی اماں عبداللہ کا آپ پہ حق ہے, آپ کو اپنے گھر جانا چاہیے. توجہ کیجئے گا, جناب زینب نے چادر ڈالی نکلی, توجہ کیجئے گا, گھر آئی. اللہ اکبر, مجلس تمام ہو گئی عزیزو, اب مزید کوئی پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. گھر میں داخل ہوئی, عبداللہ گھر میں نہیں تھے, زینب گھر میں آئی, گھر میں سناٹا, سونا سونا تھا گھر. زینب کو کربلا یاد آئی, زینب گریہ کرنے لگی, سر سے چادر اتار دیا. اسی دوران جناب عبداللہ داخل ہوئے, دیکھا کوئی ضعیفہ گھر میں بیٹھی رو رہی ہے, کوئی ضعیفہ گھر میں ماتم کر رہی ہے. جناب عبداللہ ٹھہر گئے, بی بی کون ہو, میرے گھر میں کیوں گریہ کر رہی ہو, ارے ہمارا گھر تو خود ہی اجڑ گیا, اے بی بی کہیں اور جائیے گریہ کیجئے. اب زینب نے سر اٹھایا, عبداللہ کیا زینب اتنی بدل گئی کہ اب تم بھی زینب کو نہیں پہچانتے؟ عبداللہ قریب آئے, اے بی بی ارے یہ کیا حالت ہو گئی, اے بی بی ذرا مجھے بھی بتاؤ کربلا میں کیا گزری. زینب نے مصائب شروع کر دیے, ایک مرتبہ زینب نے ہاتھ بگڑا عبداللہ کا, عبداللہ ذرا چند قدم سہارا دو. آگے بڑھی, ایک حجرا کھولا, دی دو بستر نظر آئے. زینب نے اپنے کو بستر پہ گرا دیا, اے اونو محمد ارے تیری ماں بہت شرمندہ ہے, مگر اے بیٹا اگر میں تیرا ماتم کرتی تو حسین پہ گریا تو. ماتم حسین